कल सुबह के वक्त तकरीबन सीज फायर जो है वो ख़त्म होने से सिर्फ चंद घंटे पहले डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से एक ट्वीट किया गया जिसमें उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के कहने के ऊपर वो इस वक्त किसी किस्म का कोई हमला ईरान के ऊपर नहीं करेंगे और सीज फायर को जो है उसे एक्सटेंड भी किया जा रहा है। और टाइम लाइन उन्होंने कोई नहीं बताई, लेकिन अमेरिकन मीडिया ये रिपोर्ट कर रहा है कि शायद ये 3 से 5 दिन की एक टाइम लाइन है जिसको मज़ीद अब एक्सटेंड कर दिया गया है। और डोनाल्ड ट्रंप का ये कहना है, उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि शायद जुम्मे तक दूसरा राउंड जो मुज़ाकरात का है वो शायद दोबारा भी शुरू हो सकता है। लेकिन क्या वाकई रियलिटी में ग्राउंड रियलिटी यही है, इसी पे मजीद बात करेंगे। 2 सीनियर सहाफ़ी हमारे साथ इस वक्त मौजूद है। वाशिंगटन से हमें ज्वाइन कर रहे हैं फैज़ रहमान साहब, और इस वक्त इस्लामाबाद के अंदर मौजूद हैं इंटरनेशनल अफेयर्स को कवर करते हैं अनस मलिक साहब। दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। फैज़ साहब, सबसे पहले आपसे जानना चाहेंगे वाशिंगटन की फ़ज़ाएँ क्या बता रही हैं जनाब? पहले तो हमें बताया गया था कि जेडी वैंस जो हैं बस किसी वक्त भी उनका जहाज़ टेक ऑफ करने लगा है, बट अल्टीमेटली दैट डिड नॉट हैपन। अब क्या उस जहाज़ को अभी भी देखा जा सकता है? उम्मीद है कि वो जहाज़ उड़ेगा और इस्लामाबाद की तरफ फ्लाई करेगा? बहुत बहुत शुक्रिया मंसूर, गुड टू बी बैक ऑन योर शो। देखिए, जहां तक जहाज का मामला है वो तो उड़ने के लिए बेताब है, बेचैन है, बेकरार है। अच्छा। लेकिन जो उसके अभी जो सफर करने वाले हैं उसमें उनको अभी जाहिर है कि ग्रीन लाइट नहीं मिली, और वो नहीं चाहते कि वहां जाकर खाली हाथ बैठे रहें और इंतजार करते रहें ईरानियन डेलीगेशन का। लेकिन जाहिर है कि इस वक्त देखिए, अब जुजियात मंसूर इतनी तेजी से बदल रही हैं और इतनी जल्दी ये ट्रम्प साहब हमारा अपने खुद गोल्स और अपने जो स्टेटमेंट्स बदलते रहते हैं कि वो एक आदमी का सर चकरा जाता है कि आखिर किस उस पे आप बात करें। अगर लेकिन आप बड़ी पिक्चर देखें, मैं थोड़ा सा ब्रॉडर पिक्चर देना चाहता हूँ कि ये जो जंग शुरू हुई और इस वक्त जो जंग बंदी जो पहले कहा गया कि इनडेफिनेटली, और ये कहते हुए कि ब्लॉकेड विल रिमेन इन प्लेस, फिर उसके बाद अभी एक्सेस को उन्होंने वोट दिया है और सॉरी इंटरव्यू दिया और कहा कि हाँ ये 3 से 5 दिन की मोहलत है, फिर जुम्मे की बात। तो लग ये रहा है कि बहुत ज्यादा कंफ्यूजिंग इनके स्टेटमेंट्स हैं। और देखिए, इस बात को हम सिर्फ ये कह के कि ट्रम्प साहब एक कोई अनस्टेबल सी शख्सियत हैं या अनप्रिडिक्टेबल हैं लिहाजा ऐसे करते रहते हैं, ये समझना थोड़ा सा इस पूरे प्रोसेस के साथ नाइंसाफी होगी और हम पूरी पिक्चर समझ नहीं पाएंगे। देखिए, जिन लोगों ने ये जंग शुरू की है ना, इस वक्त के जो हालात हैं वो उनको पूरी तरह से सूट करते हैं। अच्छा। यानी ये जो एक थोड़ा आप एक एबरेशन देख रहे हैं इकोनॉमी में अमेरिका में, खुसूसन चीजें अप हैं चीजें डाउन हैं, इट्स ओके। लेकिन लार्जर पिक्चर में नजर ये आ रहा है कि ये एक इस पार्ट ऑफ ए ग्रेट गेम। और उसमें इवन जो खत्ते के जो ममालिक हैं इंक्लूडिंग पाकिस्तान, यानी जिस तरह से पाकिस्तान की इकोनॉमी को धचका लगा है और जो हालात वहाँ के माशी तौर पर जाहिर है कि भी सुधर नहीं पा रहे, और अगर ये जंग जारी रही तो, और जंग जारी रहेगी बाय द वे, ये थोड़ा थोड़ा मोहलत मिलती रहेगी एक दूसरे को और जंग जारी रखेंगे। उसकी वजह यह है कि आपने एक तरफ तो जुजवी सीज फायर किया और ब्लॉकेड को रखा है इन प्लेस, और जो कि उस ब्लॉकेड का मतलब यह है कि इट्स एन एक्टिव एक्ट ऑफ वॉर। यानी जो भी जहाज या जो भी शिपमेंट अगर ईरान से वहां रवाना होता है तो आप उसको निशाना बनाएंगे, आप उसको डुबोने की कोशिश करेंगे। जो दूसरी वर्ल्ड पावर्स हैं, खुसूसन चाइना हुए और इवन आपके हमारी रीजन जो ममालिक हैं, बड़े ममालिक इंक्लूडिंग इंडिया, तो उनका क्या इसमें मामला रहेगा कि अगर वहां से वो जहाज निकलने की कोशिश करते हैं तो फिर इस ब्लॉकेड का क्या होगा? तो ब्लॉकेड को जब तक आप जारी रखेंगे उस वक्त तक जाहिर है कि इट्स नॉट ए टोटल सीज फायर, और ईरानियों के लिए ये एक बहुत बड़ा एक चैलेंज है कि वो उस ब्लॉकेड को कैसे तोड़ें। तो और आपने देख लिया कि उन्होंने 2 जहाज आज सीज किए हैं, और दिस विल कंटिन्यू एक्चुअली, दिस इज नॉट एक्चुअली सीज फायर, ये सिर्फ एक बातचीत की मोहल्लत है। जी अनस, ये तो सूरत हाल होगी वाशिंगटन के पर्सपेक्टिव से, लेकिन ईरान की जानिब से जो है वो बार बार कहने के बावजूद भी वहाँ से कोई एश्योरेंस नहीं आई, और अल्टीमेटली यही उनके मीडिया, स्टेट मीडिया के जरिए जो मैसेजिंग गई वो यही थी, नॉट इंटरेस्टेड, नॉट कमिंग, वी डू नॉट ट्रस्ट द अमेरिकन्स। ये स्टेटस को अभी भी वैसे ही मौजूद है 24 घंटे के बाद भी, या अब थोड़ी सी लचक आई है इस सारे मामले में? बहुत बहुत शुक्रिया मंसूर साहब फॉर हैविंग मी ऑन द शो। हम जब कल बात कर रहे थे तो हमारा यही फोकस उस वक्त ये था कि जी सीज फायर किसी ना किसी तरह जो लोएस्ट हैंगिंग फ्रूट है उसके ऊपर चैनलाइजेशन हो गई है, क्योंकि जब कल मुलाकातें हुई हैं ईरानी सफ़ीर की वजारत ख़ारजा में और मुख्तलिफ अहदेदारों से, तो ईरान का एक ही टेक था कि वो पहले उनका ये मानना था कि वो आ जाते हैं
پھر ایک ویلز بیس کیلکولیشن ہوئی تھی امریکہ کی طرف سے جب انہوں نے اس جہاز کو سٹارم کیا اور اس جو کرو حاملہ تھا اس کو یرغمال بنایا ہوا ہے. تو اس تناظر میں اب اس وقت کی جو سٹیٹس ہے وہ چھوٹی چھوٹی چیزیں جو کانفیڈنس بلڈنگ میجرز ہیں وہ اس وقت بھی چل رہے ہیں. جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں کمیونیکیشن 4 لوگ جو ہیں پاکستان سے اس کمیونیکیشن میں خود انوالو ہیں. پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف, فیلڈ مارشل آرمی چیف فیلڈ مارشل سید عاصم منیر, نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر جو ہیں عاصم ملک صاحب, اور ڈپٹی وزیر اعظم وزیر خارجہ سینیٹر اسحاق ڈار. یہ چاروں کل رات دیر تک جو ہے وہ لگے ہوئے تھے اپنے کاؤنٹر پارٹ سے اپنے چینل سے کمیونیکیٹ کرنے میں دونوں سائڈس پہ. یہاں پہ ایک سائڈ کو منانے کی بات نہیں تھی, لیکن اب جو ہمیں سگنلز کم از کم یہ بات تو طے ہے کہ مذاکرات جو ہیں وہ جلدی ہونے ہیں. کتنا جلدی ہونے, میرے خیال سے جمعے کو تو مجھے ہوتے ہوئے نظر نہیں آتے, ہاں ویکینڈ کے اوپر ضرور ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں. اور جس ڈائریکشن میں یہ چل رہے ہیں مجھے زیادہ حیرانگی بھی نہیں ہوگی کہ جے ڈی وینس کی جگہ اگر پریزیڈنٹ ٹرمپ اس کے لیے خود آ سکیں, کیونکہ ایز اے سیٹ اسٹڈی پیس کے اوپر مذاکرات چل رہے ہیں, نیگوسیشنز اور بٹس اینڈ پیسز کے اوپر چل رہے ہیں. سوری میں انس میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں. مجھے ایکچولی سمجھ نہیں آ رہی ہے جو آپ نے ابھی بات کی کہ جناب جے ڈی وینس کی جگہ ایکچولی ڈونلڈ ٹرمپ خود شاید آ جائیں. آئی ڈونٹ نو ویدر دس از گڈ نیوز اور بیڈ نیوز کہ اگر وہ خود اس مذاکرات میں آ کے بیٹھ جائیں. I think that will be good news کیونکہ وہ سگنل کرے گی اسلام آباد پیس ڈیل کے لیے. اسلام آباد پیس ڈیل جو ہے وہ الٹیمیٹ ایک ایم ہے جس کے لیے کوشش کی جا رہی ہے. ابھی بھی جو بیک چینل نیگوسیشنز ہیں اس کا بھی چاروں افراد جن کا میں نے آپ کو نام لیا پبلکلی رپورٹ بھی ہوا ہے, ان چاروں افراد کی کوشش یہی ہے کہ آمنے سامنے بٹھا کر یا پیچھے سے اگر وہ میسیجز کمیونیکیٹ کر کے ایونچوئل گول تو یہی ہے کہ آپ نے امن پیس سیکیور کرنا ہے, ڈیل سیکیور کرنی ہے. اور اگر وہ ڈیل سیکیور ہو جاتی ہے تو پریزیڈنٹ ٹرمپ خود چاہیں گے کہ وہ ڈیل کو آ کے سائن کریں. تو اگین یہ اس وقت ایک کیٹ اینڈ ماؤس چیس ہے جسے ہم کہتے ہیں, اور کیٹ اینڈ ماؤس چیس ہی وہ چل رہی ہے کہ دیکھنا ہے. انس, جس طرح بھی فیض صاحب یہ فرما رہے تھے کہ بیسکلی نیول بلاکٹ اس وقت اصل ایشو ہے, ایران وانٹس کہ پہلے اس کو ہٹایا جائے اس کے بعد ہم آ کے ٹیبل پہ بیٹھیں گے. میرے خیال سے امریکہ کی طرف سے جو آفر ایک کی گئی تھی کہ اگر آپ ٹیبل پر آ جاتے ہیں تو ہم نیول بلاکیڈ ہٹا دیتے ہیں. ایران کا جو ماننا ہے کہ اگر ہم نے ہائپوتھیٹیکلی اگر .2A کے اوپر ہم چھوٹے تھے 11 اپریل کو 12 اپریل کو ہم نے پوائنٹ نمبر 2A کے اوپر اگر چھوڑا تھا تو ہم وہیں سے 2A سے ہی پک اپ کریں گے, ہمیں نئے معاملات کے اوپر نیگوشیٹ نہیں کرنا. تو کچھ آفرنگز جو ہیں میرے خیال سے بیچ کا جو ایک معاملہ نکل آئے گا, شاید ان کا جہاز ریلیز کر دیا جائے, شاید اس کرو کو ریلیز کر دیا جائے, کوئی نہ کوئی کانفیڈنس بلڈنگ میجر ہوگا جہاں پہ مڈ پوائنٹ میٹ کرے تاکہ دونوں سائڈ جو ہیں وہ اپنے آپ کو بلج ہوتے ہوئے نہ دیکھ سکیں اپنی ڈومیسٹک آڈینس کے لیے بھی, اور ایٹ دا سیم ٹائم وہ دونوں سائڈیں اپنے سٹانس کو چھوڑتے ہوئے بھی نظر نہ آئے. اور یہ انٹرسٹنگ پوائنٹ انس آپ نے انٹرسٹنگ پوائنٹ ریز کیا ہے. فیض صاحب یہ حقیقت ہے کہ جب پہلا راؤنڈ ہوا تھا مذاکرات کا تو اس وقت نیول بلاکٹ نام کی کوئی چیز نہیں تھی. دس ایکچولی کیم آفٹر وہ جب ایک سلسلہ اس وقت ٹوٹا تھا. آپ کے خیال میں یہ سب کچھ, اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ شاید وہ نیول بلاکٹ اتنا سکسیسفل بھی نہیں ہے بیکاز جو مختلف ٹریکنگ ویب سائٹس ہیں وہ یہ بتا رہی ہیں کہ جناب بہت سے جہاز ایکچولی گزرے بھی ہیں اس نیول بلاکٹ کے ذریعے. سو یہ بیسکلی صرف ٹیبل کے اوپر ایک زیادہ مضبوط زیادہ اسٹرانگر پوزیشن حاصل کرنے کے لیے بلاکٹ لگایا گیا ہے جس سے اب ایک بارگننگ چپ کے طور پہ امریکہ استعمال کر رہا ہے. دیکھیے منصور, اس میں سب سے پہلی بات تو کہ اگر جیسا انس نے کہا کہ ٹرمپ کا بھی آنے کا امکان ہے اور اچھا ہے, میرا خیال یہ ہے کہ اٹس ویری فار فیچڈ, اس کا ایسا مجھے ممکن نہیں نظر آ رہا نمبر 1, اور اگر ہے بھی تو بہت خطرناک معاملہ ہوگا یہ پاکستان کے لیے بھی اور پورے اس پروسیس کے لیے بھی, کیونکہ وہ اتنا ان کی ایگو اس طرح کی ہے کہ اگر وہ آتے ہیں تو پھر وہاں ظاہر ہے پھر وہ واپسی کا کوئی امکان نہیں ہے, پھر کوئی ڈس ایگریمنٹ نہیں ہو سکتا, یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ بغیر کچھ لیے واپس جائیں. تو اس کے لیے پورا پہلے تو ایک دیکھیے ابھی اس وقت تو آج واشنگٹن پوسٹ نے بڑا اچھا ایک ایڈیٹوریل ہے اس میں, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اب تک ہم اس بات ہی پر بحث کر رہے ہیں کہ جس ٹیبل پہ بیٹھے ہیں اس کے کارنرز کیسے ہونا چاہیے یا ٹیبل ہونا بھی چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے. یعنی اس وقت معاملات یہ ہیں. تو ایسا جبکہ ابھی آپ کے پاس کوئی پیرامیٹرز ہی نہیں بنے ہیں, کوئی باؤنڈریز نہیں ہیں, کوئی فریم ورک ابھی نہیں ہوا,
آپ اتنے ہائیسٹ لیول پر اگر پاکستانی انٹرلاکیٹرز اگر کوشش کر رہے ہیں اس بات کی، تو میں نہیں سمجھتا کہ یہ از گونا گو اینی ویئر. ہوپ فلی اٹس سکسیسفل، میری دعائیں ساتھ ہیں. لیکن یہاں پر جو بات ہے، آپ نے جو بلاکیٹ کی بات کی، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ بلاکیٹ موجود ہے. دیکھیے ایفیکٹو جو جہاز جا رہے ہیں وہاں سے، وہ بہت زبردست اس وقت فورس، ایک آرماڈا وہاں موجود ہے. ٹھیک ہے. جس کو چھوڑ رہے ہیں یہ خود ابھی چاہتے ہیں کہ اس کو صرف ایک اس طرح سے رکھیں کہ وہ اس میں ان کا نقصان بھی نہ ہو، سپلائیز اتنی زیادہ چوک بھی نہ ہو. لیکن اس کے باوجود وہ ایک ایسا ذریعہ ہے ایران کو گھٹنے ٹیکنے پر جو مجبور کر سکتا ہے. اور سب اسپیشلی جو رائٹ ونگ میڈیا ہے وہ بڑے اس پہ بغلے بجا رہا ہے کہ ہم اس طرح سے جو ہے ایران کو کیپیچولیٹ کرنے پر مجبور کر دیں گے. اس کی وجہ ہے، دیکھیے منصور، اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر ایران کا جتنا بھی ایکسپورٹ ہے وہاں سے، اور جو سب کچھ اگر آپ وہاں روک دیں گے، آئندہ نہیں 10 روز 15 روز 2 مہینے بعد اگر وہ پورا کنٹرول حاصل کر لیتے ہیں، تو از گوئنگ ٹو بی اے لانگ ٹرم ارینجمنٹ. یعنی یہ ٹھیک ہوگا کہ وہ افیکٹولی جو ان کا کنٹرول اسٹیٹ کا وہ امریکنز کے ہاتھ میں آ جائے گا، ٹھیک ہے. اور جو ایران کی جو ساورنٹی ہے وہ اپنی جگہ وہیں تک بہت محدود ہو شکریہ، جائے گی. بہت شکریہ فیض رحمان صاحب.